तहरीक इंसाफ के रहनुमा असद उमर ने कहा है कि शहबाज शरीफ IMF के साथ जिस मुआहिदे का जिक्र कर रहे हैं उसके मुताबिक तेल 150 रुपये लीटर, बिजली का यूनिट 8 रुपये सस्ता था। कोई भी बयानिया कौम के कटहरे में खड़े किरदारों की साख वापस नहीं ला सकता। वज़ीर आज़म के सेनेटर से खिताब पर रद्द-ए-अमल में असद उमर का कहना था कि IMF से जिन मुआहिदे की शहबाज शरीफ बात कर रहे हैं उसमें तेल 150 रुपये लीटर दस्तयाब था, बिजली का यूनिट 8 रुपये सस्ता था। PTI हुकूमत में मईशत सालाना 6% शरह से तरक्की कर रही थी। शहबाज शरीफ की जानिब से IMF मुआहिदे को अपनी चोरी की ढाल बनाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि पुतली तमाशा लपेट कर मुल्क को शफाफ इलेक्शन की तरफ ले जाया जाए। हुकूमत ने परवेज़ मुशर्रफ को वतन वापसी के लिए सहूलत फराहम करने की पेशकश कर दी है। वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि साबिक़ सदर को पाकिस्तान आना चाहिए, वो आकर कानून का सामना करें। वो इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। हुकूमत अगर करेगी तो उन्हें वापस लाने के लिए फैसिलिटेट करना चाहती है, वो तो बाहर बैठे हुए हैं। और अगर कोई शख्स जिसके ख़िलाफ़ अदालती फ़ैसला है वो आना चाहें तो मेरे ख़्याल में अदालतों को, हुकूमत को और हमारे जुडिशल सिस्टम को उन्हें फैसिलिटेट करना चाहिए, यानी कि उन्हें वो मुनासिब कॉरिडोर देना चाहिए कि वो आके अदालत में सरेंडर करें। बाकी आप सबके सामने है, उनको डेथ सेंटेंस सुनाई गई है। उन्हें आके वो कहते हैं कि अगर अपील का राइट है और अपील उनकी पेंडिंग है और अगर वो एंटरटेन हो सकती है तो ऑन इज़ ओन वो आना चाहते हैं, तो इससे अच्छी तो बात ही कोई नहीं है। ज़रूर आना चाहिए उन्हें, वो आके कानून का, इंसाफ का सामना करें। जो हमारा अदालती निज़ाम है उस पर उन्हें एतमाद है, वो आएँ और आके फेस करें। वफाकी वज़ीर ख़जाना मिफ्ताह इस्माइल का कहना है कि हुकूमत ने तारीख़ी बजट पेश किया, गरीब पर बोझ नहीं डाला, अमीरों पर टैक्स लगाया, शुगर इंडस्ट्री पर सबसे ज़्यादा टैक्स लगाया गया। साबिक़ हुकूमत पाकिस्तान को तबाही के धाने पर छोड़ कर गई थी। पेट्रोल और डीजल महंगा करके मुल्क को दिवालिया होने से बचाया। वह इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। ये एक बजट तारीख़ी बजट इसलिए भी है, ना इनडायरेक्ट टैक्सेस बढ़ाए हैं, ना हमने चीज़ों के ऊपर टैक्स लगाया है, ना कंजम्पशन के ऊपर टैक्स लगाया है। हमने अमीर लोगों के ऊपर टैक्स लगाया है, शुगर के ऊपर टैक्स लगाया, जो वज़ीर आज़म के बेटों की भी कंपनी है उसके ऊपर भी मैंने टैक्स लगाया। 120 अरब रुपए का खसारा छोड़ के इमरान खान गए थे। महीने का हुकूमत के चलाने से 3 गुना ज़्यादा खर्चा जो था वो आप सिर्फ पेट्रोल और डीजल की सब्सिडी में कर रहे थे, सिर्फ अपनी हुकूमत बचाने के लिए। पेट्रोल की प्राइस बढ़ाई है, जो डीजल की प्राइस बढ़ाई है, उससे पाकिस्तान को दिवालिये से बचाया है। वज़ीर ममलकत आयशा गौस पाशा ने सेनेट में इज़हार ख्याल करते हुए साबिक़ हुकूमत को हत्फ तनकीद बनाया और कहा कि PTI कीमतों में इजाफे का मुआहिदा करके मुकर गई। मईशत को डिफ़ॉल्ट से बचाने के लिए प्रोग्राम की बहाली के लिए कोशिश हैं। हम IMF से पीछे क्यों हटें, ये बच्चों का खेल तो नहीं। महंगाई पर काबू पाने के लिए ठोस इक़दाम जारी हैं। साबिक़ हुक्मरान जो हालात छोड़ कर गए उन हालात में बेहतरीन बजट दिया। क्या ये सच नहीं है कि वो हमें सब्सिडी के एक ऐसे ट्रैप पे गिरा के चले गए हैं कि जिससे हमें रिकवर करना बहुत मुश्किल है? क्या ये सच नहीं है कि वो फूड इनसिक्योर पाकिस्तान छोड़ के गए कि आज हमें अपने लोगों को खिलाने के लिए बाहर से इंपोर्ट करना पड़ रहा है? तो मेरी गुजारिश ये है, लोगों के आंखों में धूल ना झोंके, सच को सच रहने दें और सच को आगे कम्युनिकेट करें। हमें किस बात पे ये उंगलियां उठा रहे हैं? हमसे कह रहे हैं ना IMF से पीछे हट जाओ। क्यों हटे? जैसे मैंने आपसे कहा, ये कोई बच्चों का क्रिकेट मैच है जिसपे आपने कह दिया मैं नहीं मानता। मुल्क ऐसे नहीं बिहेव करते, जो वो कमिट करते हैं वो पूरा करके दिखाते हैं। बावजूद इतने टफ IMF प्रोग्राम के जिसमें हमें स्टेबलाइज करना है, हमारी फिलॉसफी इस पे ये है कि जिस हद तक हो सके आप रिलीफ दें एक आम आदमी को। अल्लाह को हाजिर नाजिर जाने और बताएं कि ये क्या जो हालात छोड़ के गए उससे बेहतर बजट और किधर बन रहा था। आइए साथ मिलके बैठें और हमें प्लीज पॉलिटिक्स ना खेलें, रिकमेंडेशंस दें। शौकत तरीन ने कहा है कि बजट में टैक्सेस की भरमार है, रिलीफ कहीं नज़र नहीं आता। ये हुकूमत अदाद व शुमार का हेर फेर करके सिर्फ और सिर्फ आवाम को गुमराह कर रही है। इनको अपनी बेवकूफ़ियों की वजह से नाकामियों का सामना है। शौकत तरीन ने मिफ्ताह इस्माइल की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर रद्द-ए-अमल दिया और कहा कि हुकूमत किसको बेवकूफ़ बना रही है कि इमरान खान के दौर में पाकिस्तान दिवालिये के करीब था, रुपया इनकी नालायकी की वजह से नीचे आया। साबिक़ वज़ीर ख़जाना का कहना था कि PTI दौरे हुकूमत में यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी 70 रुपये से भी कम में दस्तयाब थी। मिफ्ताह इस्माइल का प्रोग्रेसिव बजट का दावा सफ़ेद झूठ है। बजट में टैक्सेस की भरमार है, रिलीफ कहीं नज़र नहीं आता।
اور سینیٹر شریر رحمان نے کہا ہے کہ عمران خان نے اقتدار میں آنا ہے تو انہیں حکومت اور سیاسی جماعتوں سے بات چیت کرنا پڑے گی۔ بہت ساری قوتیں سیاستدانوں کی طرف دیکھ رہی ہیں کہ وہ ملک کے لیے کیا سوچتے ہیں۔ پی پی رہنما کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی چیئرمین عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آج بھی سرکس تماشا لگتا ہے، روز ٹی وی پہ سرکس تماشا لگتا ہے۔ کبھی لانگ مارچ آ رہی ہے تو کبھی لانگ مارچ غائب ہو گئی، کبھی لانگ مارچ خونی ہوگی۔ تو یار تم لوگ ایک دن کی شیلنگ سے جو ہم نے بہت بھگتائی ہیں، تم لوگ ایک شیلنگ سے بھاگ گئے۔ بابا لانگ مارچ سیکھو۔ اگر اقتدار میں آنا ہے آ کے حکومت کے ساتھ، دوسری پارٹیوں کے ساتھ مل بیٹھ کے بات کرو۔ کچھ اب لوگ آپ کی طرف دیکھتے ہیں، ہماری طرف دیکھتے ہیں کہ سیاستدان کیا منصوبہ بندی کر رہے ہیں پاکستان کے لیے۔ یہ میری اس تقریر کی صرف اس لیے ضرورت پڑی کیونکہ آپ لوگوں کو اس وقت گمراہ کر رہے ہیں۔ آپ روز فلم چلاتے ہیں گمراہ کرنے کی، اس گمراہی میں اپنے آپ کو وکٹم ٹھہراتے ہیں۔ اصل وکٹم آپ کا پاکستان کی عوام ہے، ہم نہیں ہیں۔ وزیراعظم شہباز شریف نے افغانستان کے قائم مقام وزیر اعظم کو ٹیلی فون کر کے زلزلے میں قیمتی جانوں کی ضیاع پر دکھ اور افسوس کا اظہار کیا۔ ملا محمد حسن اخوند سے ٹیلی فون گفتگو میں وزیر اعظم نے افغانستان کی ہنگامی امداد فراہم کرنے کے لیے پاکستان کی امدادی کوششوں سے آگاہ کیا۔ شہباز شریف کا کہنا تھا کہ زلزلہ متاثرین کے لیے ہنگامی ادویات، خیموں، ترپالوں اور کمبلوں کی ترسیل پاکستان سے جاری ہے۔ غلام خان اور انگورڈا بارڈر کراسنگ پوائنٹس کو پاکستانی ہسپتالوں میں علاج کے لیے شدید زخمی افغانوں کی آمد و رفت کے لیے کھول دیا گیا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف آج گوادر جائیں گے۔ شہباز شریف گوادر میں ترقیاتی منصوبوں کا جائزہ لیں گے۔ سینیٹر کودا بابر نے وزیر اعظم شہباز شریف کو خط تحریر کیا جس میں کہا گیا کہ وزیر اعظم شہباز شریف کا دورہ گوادر انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ وزیر اعظم سی پیک اور گوادر کو خصوصی اہمیت دے رہے ہیں۔ خط میں مطالبہ کیا گیا کہ گوادر اولڈ ٹاؤن کی ترقی کے لیے خصوصی دلچسپی لی جائے۔ گوادر پورٹ کو کامیاب بنانے کے لیے چابہار طرز پر گوادر کو ٹیکس فری زون بنایا جائے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے کے الیکٹرک کے سعودی اور کویتی سرمایہ کاروں نے ملاقات کی۔ شہباز شریف نے کے الیکٹرک کے نیپرا سے متعلق مسائل پر کمیٹی بنانے کی ہدایت کر دی۔ شیخ عبدالعزیز حماد الجمعہ کی سربراہی میں سعودی اور کویتی سرمایہ کاروں کے وفد نے وزیر اعظم سے ملاقات کی۔ کے الیکٹرک کے نیپرا سے متعلق درینہ حل طلب مسائل سے آگاہ کیا گیا۔ وفد نے بتایا کہ مسائل حل نہ ہونے کی وجہ سے کراچی کے صارفین کو بجلی کی عرضہ نرخوں پر ترسیل متاثر ہو رہی ہے۔ وزیر اعظم نے اگلے 3 ماہ میں فریقین کے لیے قابل قبول حل تلاش کرنے کے لیے شاہد خاقان عباسی کی سربراہی میں متعلقہ حکام کی کمیٹی بنانے کی ہدایت کی۔ اور عوام کی حکومت کے لیے پنجاب حکومت کا بڑا اقدام، 11 ٹول پلازے ختم کرنے کی منظوری دے دی گئی ہے۔ گندم ریلیز کی پالیسی میں بھی توسیع ہو گئی۔ پنجاب کابینہ نے سابق وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کو مراعات کی منظوری کے لیے بھیجی گئی سمری بھی منظور کر لی ہے۔ تو وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز کی زیر صدارت وزیر اعلیٰ آفس میں صوبائی کابینہ کا یہ چوتھا اجلاس ہوا جس میں عوام کی سہولت کے لیے 11 ٹول پلازوں کو ختم کرنے کا فیصلہ ہوا۔ پنجاب کابینہ کے اس اجلاس میں یہ بھی منظوری دے دی گئی۔ وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز کی زیر صدارت وزیر اعلیٰ آفس میں صوبائی کابینہ کا چوتھا اجلاس۔ عوام کی سہولت کے لیے 11 ٹول پلازوں کو ختم کرنے کا فیصلہ پنجاب کابینہ نے منظوری دے دی۔ وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز نے قیدیوں کی سہولت کے لیے پرزن وینز کو ہوادار بنانے کی ہدایت کر دی۔ کابینہ اجلاس میں گندم کی ریلیز پالیسی میں 2 ماہ کی توسیع کی منظوری۔ کابینہ کمیٹی برائے گندم تشکیل دینے کی بھی اجازت مل گئی۔ صوبائی وزیر خوراک کمیٹی کے سربراہ ہوں گے۔ سابق وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کو مراعات کی منظوری کے لیے بھیجی گئی سمری منظور۔ عثمان بزدار کو ایلیٹ پولیس کی 2 گاڑیوں سمیت مناسب سیکیورٹی فراہم کی جائے گی۔ 5 پرسنل سٹاف پر مبنی عملہ فراہم کیا جائے گا جن میں گریڈ 17 کے 2 افسر ہوں گے۔ سابق وزیر اعلیٰ اور ان کے اہل خانہ کو طبی سہولیات اور تمام ریسٹ ہاؤسز استعمال کرنے کی اجازت ہوگی۔ حکومت کی متعین کردہ دیگر مراعات اور سہولیات بھی سابق وزیر اعلیٰ اور ان کی فیملی کو دی جائیں گی۔ اجلاس میں پروونشل اسمبلی آف دی پنجاب استحقاق بل اور سیکریٹریٹ سروس بل 2022 کی منظوری۔ پنجاب فورنزک سائنس ایجنسی کے ڈی جی ڈاکٹر محمد اشرف طاہر کے کانٹریکٹ میں توسیع کی اجازت۔ پولیس کے لیے آپریشنل گاڑیاں خریدنے کے فیصلے کی توثیق کر دی گئی۔ وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز نے ہدایت کی کہ فورنزک ماہرین کی استعداد کار بڑھانے اور تربیت کے خصوصی پروگرام شروع کیے جائیں۔ اجلاس میں پنجاب کابینہ کے دوسرے اجلاس کے فیصلوں کی توثیق کی گئی۔
खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने कहा है कि हमारी हुकूमतें हर फैसले के लिए आलमी मालियाती इदारे की तरफ देख रही हैं। 75 साल से मुल्क की किस्मत के फैसले करने वाले चेहरे आज भी हुकूमत में हैं। वो इस्लामाबाद में गुफ्तगू कर रहे थे। जब माशी इत्मीनान और माशी इस्तेहकाम हो तो फ़र्द, ख़ानदान, कौम और मुल्क तरक्की कर सकते हैं। ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि आज के दिन भी हमारी हुकूमतें, हमारा मुल्क छोटे छोटे और मामूली फैसलों के लिए भी बैनुल-अक़वामी मालियाती इदारों की तरफ देखते हैं और मजबूर अपने आप को समझते हैं। गुज़श्ता 75 सालों में इन्हीं लोगों ने हुकूमत की है और अब भी तकरीबन सब के सब हुकूमत में शामिल है। तो अगर आज कोई मसला मौजूद है तो उन्हीं की वजह से है। आज अगर यहाँ गुर्बत नाच रही है, आज अगर लोगों के कंधों पर कर्ज़ों के हमालियाँ मौजूद है तो उन्हीं लोगों की वजह से है। शर्जील मेमन का कहना है कि सिंध में बल्दियाती इलेक्शन के हवाले से अफवाहें फैलाई जा रही हैं। मुखालिफिन को 80% इलाकों में उम्मीदवार ही नहीं मिल रहे। इदारों पर तनकीद इमरान खान का अमराना माइंडसेट है। मुल्क में अनारकी फैलाना चाहते हैं। आज मुल्क में एम्पायर न्यूट्रल अच्छा नहीं लगता। वह कराची में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। जो इलेक्शन में कॉन्टेस्ट कर रहे हैं और जो पॉलिटिकल वर्कर्स हैं वो अपनी इन इलेक्शन की तैयारी जारी रखें और किसी भी किस्म की अफवाह में ना आए। मुखालफिन जो सिंध में ख़ास तौर पर वो अफवाह इसलिए फैला रहे हैं कि सिंध के 80% इलाकों में अभी तक मुखालफिन को उम्मीदवार ही नहीं मिल रहे हैं। देखिए जी, कल भी इमरान खान ने अपनी तकरीर में जो है वो इदारों को निशाना बनाया है और सोशल मीडिया पे ख़ास तौर पर एक घिनौनी मुहिम को इमरान खान की सरबराही में चल रही है। इमरान खान वो शख्स है जो जिस थाली में खाता है उसी में छेद करता है। ये कौम, ये अवाम इस मुल्क के एक एक इंच का हिफाजत करेगी, इस मुल्क के एक एक इदारे की हिफाजत करेगी। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने आमिर लियाकत के इंतकाल से खाली होने वाली नशिस्त पर ज़िमनी इलेक्शन में फ़ौज की तैनाती का मुतालबा कर दिया। पोलिंग डे बदलने की भी अपील कर दी गई। डिप्टी कन्वीनर MKM कंवर नवीद जमील ने इलेक्शन कमीशन को ख़त लिखा है जिसमें कहा गया है कि NA 240 में दो पार्टीज़ की शदीद फायरिंग के बायस खुरेजी हुई। इन हालात में NA 245 में ज़िमनी इलेक्शन के लिए पोलिंग के दिन फ़ौज और रेंजर्स तैनात की जाए। वर्किंग डे पर इलेक्शन कराने से NA 240 में वोटिंग की शरह इंतहाई कम रही, इसलिए NA 245 का ज़िमनी इलेक्शन 27 जुलाई बरोज़ बुध के बजाय इतवार को करवाया जाए। मुस्लिम लीग काफ ने ज़िमनी इंतखाबात में तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों की हिमायत का ऐलान कर दिया। परवेज़ इलाही ने कहा है कि महंगाई से आवाम में गुस्से की लहर है, वो नाअहल हुक्मरानों के खिलाफ वोट की ताकत से फैसला देंगे। चौधरी परवेज़ इलाही से मुस्लिम लीग काफ रावलपिंडी के वफ़द ने मुलाकात की। परवेज़ इलाही ने कहा कि पार्टी रहनुमा तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों की भरपूर मुहिम चलाएँ। तजुर्बाकार का दावा करने वाले आवाम के सामने बुरी तरह एक्सपोज हो गए हैं। बिजली, गैस, पेट्रोल की कीमतें आम आदमी की पहुंच से दूर हो चुकी हैं। उन्होंने इंतबाह किया कि 17 जुलाई के इलेक्शन में हुकूमत धांधली और पुलिस के इस्तेमाल से बाज रहे, वरना सख्त अवामी रद्द-ए-अमल सामने आएगा। उधर बलूचिस्तान में बल्दियाती इंतखाबात के दूसरे मरहले का ऐलान होने के बाद इलेक्शन कमीशन ने तैयारियां शुरू कर दी हैं। इंतखाबात में हिस्सा लेने वालों और वोटर्स अब भी बहुत से एतराज़ात हैं। मज़ीद जानते हैं फरीदुल्लाह खान की रिपोर्ट में। बलूचिस्तान के 32 अजला में इलेक्शन कराने के बाद अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कोयटा और बेला में बल्दियाती इलेक्शन के शेड्यूल का ऐलान कर दिया, जिसके तहत 7 जुलाई से 5 अगस्त तक कागजात नामजदगी से लेकर उम्मीदवारों को निशानात अलाट कर दिए जाएंगे। इस मरहले में सबकी नजरें कोयटा पर हैं। मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन कोयटा की 84 और दही इलाकों की 108 यूनियन काउंसिल्स के 556 वार्ड पर इंतखाबात 28 अगस्त को होंगे। PRO के नोटिफिकेशन हो गए हैं, तो यहाँ से पोलिंग स्टेशन के बनाने से लेकर और पोलिंग मटेरियल तक ये सारा हम इंशाल्लाह इसमें ये प्री पोल जो है ये एक्टिविटी है
اس کو ہم کر لیں گے انشاءاللہ سموتھلی ٹائم پہ۔ صوبائی دارالحکومت کوئٹہ میں بلدیاتی الیکشن کے انعقاد کے حوالے سے سیاسی جماعتوں سے تعلق رکھنے والوں اور ووٹرز کو کئی اعتراضات ہیں۔ 21 نمبر فارم ہے وہ ابھی تک جو ہے ہم لا رہے ہیں، لیکن یہاں پہ جو الیکشن کمیشن کی جو آفس ہے وہ ہم سے وصول نہیں کر رہے۔ نقشے جو ہے الٹا بنا ہوا ہے، پہلے جو بندوں کا کسی کا ووٹ تھا جدھر تھا، ابھی جو کتاب میں وہ نقشے میں دیکھے وہ ہے ادھر ہے نہیں، کسی کا جو ہے کچھ علاق میں، کسی کا پشتون آباد میں، کسی کا کدھر ہے، کوئی بندہ مطمئن نہیں ہے۔ 28 اگست کو بلدیاتی الیکشن میں جنرل کونسلز کے انتخاب کے بعد 33% خواتین، 5% کسان مزدور اور اقلیت کے کونسلرز کا انتخاب ہوگا۔ لاہور کی دہائیوں پرانی سیوریج لائنیں ڈراؤنا خواب بن گئی ہیں۔ مانسون کے دوران متوقع طور پر معمول سے زیادہ بارشوں کے باعث صورتحال انتہائی خراب ہونے کے خدشات پیدا ہو گئے ہیں۔ تفصیلات سے آگاہ کر رہے ہیں سہیل قیصر۔ تیز بارش برسنا شروع ہو جائے تو سبھی کے دل دھک دھک کرنے لگتے ہیں کہ معلوم نہیں شہر کے نشیبی علاقے کب تک پانی میں ڈوبے رہیں گے۔ اس صورتحال کی بڑی وجہ شہر کی 6000 کلومیٹر طویل سیوریج لائنوں میں سے بیشتر کی بوسیدگی ہے۔ ایسے میں حالات مزید مخدوش ہوتے نظر آ رہے ہیں کہ اس مرتبہ مانسون کے دوران معمول سے زیادہ بارشیں ہونے کی توقع ہے۔ کلائمیٹ چینج کا ایک فیکٹر ہے کہ آج کل جو بارش ہوتی ہے، جیسے فرض کریں ایک پورے ماہ کی 50 ملی میٹر ہے تو ایک ہی دن میں پوری ہوگی، تو اس طرح کی صورتحال پیدا ہوگی اور اس میں جو ہمارے اربن فلڈنگ کا بالکل خطرہ ہوگا، اور اس لیے ہمیں پہلے سے اس کے جو ہے میئرز لینے ہوں گے۔ گڑی شاہو، مصطفیٰ آباد، مال روڈ، مصری شاہ اور شہر کے متعدد دیگر قدیم علاقوں میں تو سیوریج لائنیں 70 سے 80 سال گزر جانے کے باوجود بھی تبدیل نہیں کی جا سکیں۔ تاہم دوسری طرف حکام صورتحال میں جلد بہتری کی نوید سرور سنا رہے ہیں۔ واسا نے ماسٹر پلان اپنا تیار کیا ہوا ہے اور اس میں ایک سینٹرل لاہور میں ہماری اسکیم ہے ٹنل بورنگ سے، اس کو ٹرینچلیس ٹیکنالوجی سے ہم اس کو کمپلیٹ کریں گے اور اس کا ایشین انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ بینک ان فنڈنگ کر رہے ہیں، تو یہ سینٹرل لاہور کا مسئلہ اس جو سسٹم لے ہوگا اس سے حل ہو جائے گا۔ ضروری ہے کہ سیوریج کے نظام میں بہتری کے منصوبوں کو بر وقت مکمل بھی کیا جائے۔ ستم بالائے ستم تو یہ بھی ہے کہ اگر شہر میں نکاسی آب کے نظام کو بہتر بنانے کے لیے کوئی منصوبہ شروع کیا بھی گیا ہے تو اس کا بر وقت مکمل نہ ہونا مشکلات میں مزید اضافے کا باعث بن رہا ہے۔ کیمرہ مین ذیشان زاہد کے ساتھ سہیل قیصر، دنیا نیوز، لاہور۔ یوٹیلیٹی سٹورز پر سستی اشیاء کا حصول غریب عوام کے لیے مشکل امتحان بن گیا۔ کراچی کے علاقے کی ماڑی میں یوٹیلیٹی سٹورز پر اشیاء خورنوش کی قلت نے بزرگ مرد و خواتین کو رلا دیا۔ کراچی سے مونس احمد کی رپورٹ۔ ملک میں تاریخی مہنگائی، حکومت کا سستا آٹا، گھی، چاول اور دیگر اشیاء ضروریہ کی یوٹیلیٹی سٹور سے فراہمی کا وعدہ، مگر بے بس عوام کو ریلیف نہ مل سکا۔ شہری رعایتی قیمت پر راشن کی خریداری کے لیے خوار۔ 3 سے 4 گھنٹوں تک ہاتھ میں شناختی کارڈ تھامے مرد و خواتین بزرگوں کی طویل قطاریں لگی ہیں۔ کراچی کے علاقے کی ماڑی میں شہریوں کا کہنا ہے کہ یوٹیلیٹی سٹور سے محدود مقدار میں ہی صحیح، لیکن اشیاء کا حصول مشکل ترین ٹاسک بن چکا ہے۔ ایک تو یہ دکان بہت چھوٹا ہے، دوسرا جو ہے کیا نام ہے، یہاں پر لینے قطاریں کھڑا ہوتا ہے، کبھی مال نہیں بھی ہوتا ہے پھر بھی لوگ ہوتے ہیں۔ یہاں پہ ہم سستے کی وجہ سے آتے ہیں یوٹیلیٹی اسٹور سے، 7 بجے کے کھڑے ہوئے۔ بے انتہا گھٹیا ماحول ہے، دیکھ لو ہماری یہ لیڈیز کا کیا حال ہے۔ 50-100 روپے بچانے کے لیے ادھر ضلالت اتنی اٹھانی پڑتی ہے کہ جس کا کوئی اندازہ نہیں ہے۔ دلیل کر کے جاتا ہم لوگ کو ملتا نہیں ہے، بولتے کل آنا، آج کا آپ کا نمبر ہی نہیں ہے، آج راشن ختم ہو گیا، آج پڑا ہوتا ہے، ہر یہ بولتے ہیں بھائی نہیں ہے، ختم ہو گیا، ابھی ہم کیا کریں۔ عملہ بھی بے بس ہے کیونکہ 10 لاکھ سے زائد آبادی کے لیے محض ایک چھوٹا سا یوٹیلیٹی سٹور ناکافی ہے۔ ان کے مطابق اکثر سامان کی دستیابی ہی نہیں ہو پاتی تو شہریوں کو کیسے دیں۔ پہلے وہاں جو 2 اسٹور تھے اسی کیا مڑے میں وہ بند ہو چکے ہیں، تو بڑا اسٹور اگر ہو جائے تو عوام کے لیے اچھا ہوگا۔ ایسا بھی موقع ہوتا ہے کہ سامان نہیں ہو پھر بھی لوگ آ رہے ہوں، یا پھر ہر وقت سامان دستیاب ہے؟ نہیں، کبھی نہیں بھی ہوتا ہے سامان، جب ویئر ہاؤس میں نہیں ہوتا ہے تو ہمارے پاس بھی نہیں ہوتا ہے۔ کراچی جیسے بڑے شہر میں 200 سے زائد یوٹیلیٹی سٹورز تو ہیں، لیکن اکثر اشیاء کی قلت کے سبب مستحقین اپنے حق سے دور رہ جاتے ہیں۔ یوٹیلیٹی سٹور سے اشیاء کی خریداری غریب افراد کے لیے جوئے شیر لانے کے مترادف ٹھہری۔ ان کا مطالبہ ہے کہ حکومت اس سسٹم کو بہتر بنائے تاکہ ان کی مشکلات کم ہو سکیں۔ کیمرہ مین علی امام کے ساتھ مونس احمد، دنیا نیوز، کراچی۔